سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وعلى أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. आ सकते हैं तो आगे जगह बहुत है, तशरीफ ले करें और आगे आएंगे तो मजलिस मजीद जीनत मिलेगी और मोमिन के सवाब में जो इजाफा होगा वो मजीद इजाफा होगा। इमाम जमाना बुलंद और गुजारिश होती है तमाम नादरान से कि जितनी देर आपके सामने हूँ आपकी तवज्जो का तालिब रहूँगा, आपकी मेहरबानी होगी कि हमारे साथ आपके जहन रहें। हम लोग ये अयाम जो है अयाम अज़ा कहलाते हैं, अयाम अज़ाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं। इमाम की आज़ादारी के अयाम हैं। उस इमाम की आज़ादारी के अयाम हैं कि जिस इमाम ने अपने और अपने साथियों की जान का नजराना रायपुरा में देकर इस्लाम को एक नई हयात बख्शी है। इस्लाम को यजीद नामी एक ऐसी मुहलिक बीमारी लग चुकी थी कि इस यजीदियत ने खुदा के जितने भी मुकद्दसात हैं उनमें से किसी की भी पासदारी नहीं रखी बल्कि हर चीज की तौहीन की। सबसे पहले अगर देखा जाए तो खुद अहले बैत अलैहिस्सलाम के जो रसूल के अहले बैत हैं, करबला के वाक़े में किस तरीके से अहले बैत अतहार को शहीद किया गया और उसके बाद खानदान रिसालत की खवातीन को दर बदर अर्ज करके बयाबानों में बाजारों में फिराया गया। ये यजीद का जाहरी तरीके से सबसे पहली उसकी जसारत थी। उसके बाद जो जसारत है उसकी वो मदीना मुनव्वरा में, जब मदीने मुनव्वरा के लोगों को ये पता चला कि यजीद के जिसकी हमने पहले बैअत की है वो बैअत के काबिल नहीं है, हमने जो उसकी बैअत की वो गलत की है, तो उन्होंने भी तहकीक के लिए कबल इसके के बैअत को तोड़ दें और बगावत पर उतरे उससे पहले तहकीक के लिए एक गिरोह भेजा जाता है मदीने से शाम, और उस गिरोह का जो दाहरन बुजुर्ग है जो लीडर है
عبداللہ ابن حنجلہ غسیل الملائکہ ہے. حنجلہ یہ شہدائے احد میں سے ایک ہے. میں پوری تفصیل میں نہیں جا سکوں گا ابھی، لیکن یہ وہ ہے کہ جس کو ملائکہ نے آسمان سے اتر کر غسل دیا، جس کی وجہ سے اس کو کہا جاتا ہے غسیل الملائکہ. میں دھیرے دھیرے چل رہا ہوں تاکہ اپنی بات صحیح طریقے سے آپ تک پہنچا سکوں. غسیل الملائکہ، سرکار نے اپنے اصحاب کو دیکھا کہ دیکھو یہ اوپر سے خیمہ ہوتا ہے سفید، جو قبر ہے، جو لاش ہے حضرت حنجلہ پر آیا اور وہاں پر ان کو غسل دیا جا رہا تھا. جیسے ہی خیمہ اوپر کو اٹھا، اصحاب رسول جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ابھی ابھی تازہ اس کو غسل دیا جا چکا ہے. اب یہ کہ غسل شہید کے لیے تو نہیں ہے، شہید کو نہ غسل دیا جاتا ہے نہ ہی شہید کو کفن پہنایا جاتا ہے. جو شہید کا خون ہوتا ہے وہ اس کا غسل ہوتا ہے، جو بدن پر لباس ہوتا ہے وہ اس کا کفن ہوتا ہے. یہ کیسا شہید ہے کہ جس کو غسل دیا جا رہا ہے؟ یہ غسل شہادت نہیں، میں اس کی تفصیل میں نہیں جا سکتا، یہ ایک اور غسل ہے. وَإِلَّا عَرْضِ کروں کہ دیگر بھی شہدائے احد موجود تھے، کسی اور کو غسل نہیں دیا گیا، بس حضرت حنجلہ کو دیا گیا. اس کی ایک وجہ ہے جو ابھی منبر پر بیان نہیں ہے. اس کا بیٹا ہے عبداللہ. یہ لوگ مدینے سے چلے، شام گئے، شام سے واپس آئے، یزید کے حالات آ کے مدینے والوں کو بتائے، کہا کہ یزید ایسا ظالم ہے، ایسا فاجر ہے، ایسا ہے کہ اگر ہم نے اس کی بیعت کو اپنی گردن سے نہ اتار پھینکا تو امکان ہے کہ آسمان سے پتھروں کی برسات برسے اور ہم لوگ تباہ و برباد ہو جائیں. لہذا مدینے کے لوگوں نے یزید کی بیعت کو ختم کر دیا اور عرض کروں کہ جو اس کے وہاں پہ کارندے تھے، جو لوگ تھے، ان کو وہاں سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی تھی. اب جب نکالنے کی کوشش کی جا رہی تھی تو وہاں پر دو مسئلے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تو ایک تو یہ کہ ان کو جب نکالنے کی کوشش کی گئی تو ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوا، مدینے کے لوگوں کے ساتھ، لیکن اس میں اہل بیت علیہ السلام کا عرض کروں کہ کردار کیا ہوا، کہ وہی مروان اور ولید، وہی مروان اور ولید کہ جس دن امام حسین کے لیے خط آیا تھا شام سے یزید کا کہ حسین سے بیعت لو ورنہ کا سر قلم کر لو، یہ ولید اور مروان ایک ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. ولید نے یہ یزید کا خط امام کے سامنے رکھا تھا. آج وہی ولید اور یزید امام کے دروازے پر تقریباً 150 بنو امیہ کی عورتیں لے کر کھڑے ہوئے امام زین العابدین کے دروازے پر کہ اے فرزند رسول، ہماری عورتوں کی ناموس کو خطرہ ہے، آپ اہل بیت کے علاوہ کہیں بچنے کی کوئی جگہ نہیں ہے، آپ ہماری عورتوں کو پناہ دیں. یہ کون وہی بنو امیہ کہ جنہوں نے اہل بیت کے در بدر پھیرایا، خاندان رسول کی بیٹیوں کے سروں سے چادریں چھینی، جنہوں نے یہ کردار کیا، آج امام کے دروازے پر وہی لوگ کھڑے ہیں اور اپنی عورتوں کے لیے پناہ مانگ رہے ہیں. لیکن امام علیہ الصلوۃ والسلام امام ہے زمانے کے، آپ نے فرمایا تم اپنی
اپنی عورتوں کو ہمارے گھر بھیج دو، تمہاری عورتوں کی حفاظت کرنا ہمارا۔ امام کی بارگاہ میں ایک سے دو دن مہمان ٹھہرا ہے، جب جانے لگا تو اپنے آپ سے کہنے لگا کہ شاید مجھے امام نے نہیں پہچانا، شاید مجھے امام نے نہیں پہچانا۔ جاتے جاتے دروازے پر رک گیا اور رک کے امام کی بارگاہ میں عرض کرنے لگا کہ مولا آپ نے شاید مجھے پہچانا۔ یعنی یہ جہاں سے اندازہ لگا رہا ہے کہ میری جو اتنی خدمت کی ہے، مجھے جو اتنا صحیح طریقے سے مہمان بنا کر رکھا ہے، شاید نہیں پہچانا، اس لیے اتنی میری توقیر کی ہے، اس لیے میری اتنی عزت کی ہے۔ دروازے پر رک کے امام کے بارگاہ میں عرض کرنے لگا مولا آپ نے شاید مجھے نہیں پہچانا۔ امام نے فرمایا یہ ہو نہیں سکتا کہ میں تمہیں نہ پہچانوں، مجھے پتا ہے کہ تم نے کربلا میں میرے بھائی ہم شبیہ پیغمبر کو قتل کیا۔ کہا کہ مولا پھر آپ نے اتنا میرے ساتھ اچھا سلوک کیوں کیا؟ آپ نے فرمایا وہ تمہارا سلوک تھا، یہ ہم اہل بیت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ عرض کروں کہ ان کا بنو امیہ کا کردار ہے، یہ خاندان رسالت کا عرض کروں گے۔ جب پتا چلا کہ مدینے والے لوگوں نے بغاوت کر دی ہے، تو مسلم ابن عقبہ کی سربراہی میں شام سے ایک لشکر بھیجا جاتا ہے کہ تم جاؤ مدینے کے لوگوں کو سبق سکھا کے آؤ کہ ان کی کیا مجال کہ ہمارے خلاف بغاوت کرے اور ہماری بیعت کو ختم کر دے۔ مسلم ابن عقبہ آیا اور اس نے مدینے میں وہ سلوک مدینے کے لوگوں کے ساتھ کیا کہ خدا جانتا ہے کہ پڑھتے ہوئے بولتے ہوئے بتاتے ہوئے شرم محسوس ہوتی ہے، انسان کا سر جھک جاتا ہے کہ کیا مسلمان کبھی ایسا بھی ذلیل ہو سکتا ہے؟ کہ جس نے تین دن تک مدینے کے لوگوں کا خون، ان کی جان، ان کی مال، ان کی عزت، ان کی آبرو، ان کے ناموس پر اپنے وحشی درندو کے لیے جائے قرار دے دیا ہو کہ تمہارے لیے سب جائز ہے، جتنا لوٹ سکتے ہو مال لوٹ لو، جو اٹھا سکتے ہو اٹھا لو، ناموس کی بے حرمتی کر سکتے ہو، تمہیں میری طرف سے اجازت ہے سب کچھ کر سکتے ہو۔ جب ان درندوں کو اس کی اجازت ملی تو ان درندوں نے وہ درندگی کی ہے، وہ درندگی کی ہے کہ اس درندگی کو بیان نہیں کیا جا سکتا، کوئی بتا نہیں سکتا ہے کہ وہاں پر اصحاب کے ساتھ کیا ہوا، اولاد اصحاب کے ساتھ کیا ہوا، خواتین کے ساتھ کیا ہوا، بچوں کے ساتھ کیا ہوا۔ یہ اس کا دوسرا کارنامہ، پہلا کارنامہ کربلا، دوسرا کارنامہ مدینہ منورہ کی توہین، اور وہ بھی اتنی بڑی توہین، قبر رسول کے پاس گھوڑوں کو باندھا جاتا ہے، جانور کو باندھا جاتا ہے، جنہوں نے ہر لحاظ سے وہاں پر غلاظتیں کیا۔ میرے عزیزو، تیسرا کارنامہ، جیسے ہی مسلم ابن عقبہ یہاں سے فارغ ہوئے، کہا کہ مکے چلے جاؤ، عبداللہ ابن زبیر، حضرت زبیر کے بارے میں تو آپ کو پتا ہی ہے، تاریخ کو پتا ہی ہے کیا شخصیت ہے،
उनके बेटे की वहां पर हुकूमत चल रही थी, उन्होंने वहां पर अर्ज करके खाना काबा के ऊपर जो है अपनी एक मक्के मुआजमा के करीब हुकूमत तश्कील दे रखी थी, कहा कि जैसे ही मदीने से फारिग हो मक्के पर चढ़ाई कर दो। और ये मक्के पर इसने चढ़ाई की, जब मक्के पर चढ़ाई की तो मक्के की वो तौहीन हुई कि अंदर फौजे इसकी थी अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर की थी, बाहर से मुस्लिम इब्ने अकबा ने वो संगबारी की है, वो संगबारी आतिशबारी की है कि खाने काबा के गिलाफ तो पूजा दीवारें गिर जाती है, गिलाफ काबा को आग लग जाती है, कुरान करीम जल जाता है, कुरान न जाने कितने कुरान जल जाते हैं। और ये उसकी तीसरी मैं कहता हूँ, अगर बनू उमैया से ताल्लुक न रखता होता तो अब जो लोग बात बोलो के जिनके पेट में शिकमू में अर्ज करूँ उनके दिमागों में बनू उमैया की हुकूमत भरी हुई है और उनका पता नहीं क्या क्या उन्होंने खाया हुआ, इस वजह से इस यजीद को भी रहमतुल्लाह बाद लोग कहते। मैं कहता हूँ इसे पढ़कर कोई लानतुल्लाह नहीं, मुसलमान को शर्म आना चाहिए कि जो खाने काबा किस तरीके से तौहीन करे, जो मदीना मुनव्वरा किस तरीके से तौहीन करे, जो असहाबे रसूल की तौहीन करे, जो कुरान करीम की तौहीन करे, जो औलाद रसूल की तौहीन करे और वो भी ऐलानिया करे, जीने के अंदर डंडे की चोट पर करे, जीने पर हाथ माटे करे, मैं ये सब करूंगा, ऐसे को अर्थ करो कि मुसलमान तस्लीम करना और फिर उसके बारे में बैठ के फतवाएं देना कि ऐसा है वैसा है। मुसलमान गैरत कर और जो तेरे अहले बैत से हटेगा वैसे ही दलील होता रहेगा, ऐसे ऐसे दलीलों को उसको रहमतुल्लाह कहना पड़ेगा। लिहाजा अगर चाहते हुए इंसानियत आ जाए तो उनको चाहिए तेरे अहले बैत पर आ जाए ताकि उसमें इंसानियत बटती है, इन जैसे दलितों की औरतों को भी अगर किसी ने पनाह दिए तो वो दर अहले बैत है जितने हुसैनी को समझे, तो ये ना समझे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सन 61 हिजरी कर्बला में शहीद हो गए। जी शहीद हुए हैं, बाद शहादत हुसैन ने वो जिंदगी इख्तियार कर ली है, वो जिंदगी इख्तियार कर ली है, जितना आज हुसैन जिंदा है इतना दुनिया का कोई इंसान जिंदा है ही नहीं। आज दुनिया में जितना हुसैन जिंदा है, हुसैन सबको फिक्र दे रहा है, हुसैन आज भी सबको गैरत दे रहा है, इंसानियत दे रहा है, शराफत बांट रहा है, हुसैन के पैगाम के जरिए दुनिया की हर जगह पर शराफत तकसीम हो रही है, इंसानियत तकसीम हो रही है, इज्जत लोगों को दी जा रही है, ये सब हुसैन के जरिए। लोग समझे इमाम हुसैन की हस्ती को समझे। कोई कहता है कि उसके साथ रसूल का ये ताल्लुक था, उसके साथ ये रिश्ता था, उसके साथ ये रिश्ता था। मैं इमाम हुसैन का रिश्ता रसूल के साथ क्या रिश्ता है मैं आपके सामने रखता हूँ। शिया सुनी तमाम तफातीर तमाम कुतुब तमाम अर्ज करूँ के तारीख और हदीस की किताबें ले, हर किताब में आपको मिलेगा ए अल्लाह हुसैन मिन्नी व अना मिनल, मेरे साथ है हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, इसका
جسمانی تعلق تو ہے کہ میرا نواسا ہے، لیکن خالی جسمانی تعلق ہزار نبی آئے ہیں، سب ہی نے
بہت زیادہ زحمتیں اٹھائی، سب نے تکلیفیں اٹھائی۔ دیکھیے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کہ جس کی 950 سالہ زندگی تو زندگی تبلیغی ہے، اتنی بڑی زندگی، اور اس میں عرض کر کے جو آپ افراد اپنی طرف صحیح کر سکے لا سکے وہ 80 سے زیادہ نہیں، کہیں 8 ملتے ہیں کہیں 20 ملتے ہیں، لیکن 80 سے زیادہ نہیں۔ اتنی بڑی تبلیغ بدلے میں یہ افراد اپنے گھر کے افراد جو ہیں وہ بھی عرض کروں گے، نہ بیٹا حضرت کی طرفداری میں ہے نہ ہی اہلیہ، وہ اپنے اپنے رخ پر ہیں، حضرت کہیں اور عرض کروں گے۔ خدا بندے عالم سے رابطے میں خدا بندے عالم اپنے حبیب کی دل جو ہی فرما رہا ہے، اے میرے حبیب یہ زحمت صرف آپ کے لیے نہیں ہے بلکہ بدر بلاؤں مثلاً اصحاب القریۃ اذ جاء اهل مرسل، ہم نے ایک قریے میں، قریا چھوٹا شہر دیہات، اس میں ہم نے اپنے نبی بھیجے، اس میں ہم نے اپنے نبی بھیجے، فارسلنا الیہم اثنین، پہلے ہم نے دو نبی بھیجے، ہم نے دو نبی، فکذبو ہم، اس علاقے کے لوگوں نے ان دونوں نبیوں کی تکذیب کی، ان کو جھٹلایا، اتنا جھٹلایا، اتنی ان کی توہین ہوئی، جتنے الزام لگا سکتے تھے لگائے، اور بالآخر بادشاہ جو تھا وہاں علاقے کا اس تک شکایت کر کے دونوں نبیوں کو زندان میں ڈال دیا گیا، زندان میں ڈال دیا گیا۔ ایک عرصے کے بعد خدا کا فرما دے فعززنا بثالث، پھر ہم نے ان دونوں کی مدد کی ایک تیسرے نبی کے ذریعے، فعززنا بثالث، ہم نے ان دونوں نبیوں کی مدد کی ایک تیسرے نبی کے ذریعے۔ ایسا ہوا کہ یہ نبی آئے اور اپنا طریقہ کار ذرا بدلا، اپنے آپ کو نبی ہونا ظاہر نہیں کیا، ایک دانش مند عقل مند کے طور پر معاشرے میں آئے، اور یہاں تک کہ بادشاہ تک ملاقات ہوئی، بادشاہ سے ایک دن ملاقات کرتے ہوئے اس تیسرے نبی نے بادشاہ سے کہا میں نے سنا ہے کہ تمہارے زندان میں کچھ لوگ قیدی ہیں، کون کون ہیں؟ بادشاہ نے کہا ایسے فلاں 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 فلاں، اور دو لوگ تو ایسے ہیں جو ہمارے علاقے میں فساد پھیلانا چاہتے تھے، بہت ہی، میں ان کے بارے میں کیا کہوں، کہ غلط بیانی کرنے والے، جھوٹ سے کام لینے والے، دھوکھا دینے والے ایسے تھے، ان کو بھی ہم نے اندر رکھا۔ اس نبی نے بادشاہ سے کہا وہ کیا کہتے، وہ دونوں کیا کہتے، تھک تو نہیں گیا؟ اچھا، تھکاوٹ کو دور کرنے کے لیے آخر تک بابا نے بلند صلوات، عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں، سمجھ میں نہ آنے والی باتیں کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جو بیمار ہوگا اس کو شفا دیں گے، جس کو برس کی بیماری ہوگی اس کو ہم ٹھیک کر دیں گے، جو اندھا ہوگا اس کو ہم بینائی دے دیں گے، یہاں تک کہ جو مر چکا ہوگا اس کو زندہ بھی کر دیں گے۔ اس نبی نے بادشاہ کہا کہ یہ اتنا بڑا دعویٰ کرتے ہیں، کہا کہ جی اتنا بڑا دعویٰ کرتے ہیں، تبھی تو ہم نے ان کو زندان میں ڈالا ہے۔ اس نے فرمایا کہ ایسا ہے کہ ان کا امتحان لے لو، یا وہ اپنے امتحان میں کامیاب ہوں گے، یا امتحان میں کامیاب،
نہیں ہوں گے، اگر امتحان میں کامیاب نہیں ہوتے تو پھر ان کو صحیح طریقے کی سزا دی جائے، واقعاً فساد کرنے آئے تھے ان کو بہت بڑی سزا دے دی جائے، تو انہوں نے ان کو چھوٹی سزا دی ہے، بہت بڑی سزا ان کو دینی چاہیے کہ فساد فی الارض کرنے آئے تھے۔ بادشاہ نے کہا بات صحیح ہے لیکن مجھے پتا ہے وہ یہ سب کچھ نہیں کر سکیں گے، تاکہ سزا دینے میں آسانی ہوگی، سزا دینے میں چنانچہ ان دونوں کو بلایا گیا، کہا کہ بھائی آپ کون ہیں؟ کہ ہم اللہ کے نبی، کہ اللہ کے نبی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں؟ جی ہم دعویٰ کرتے ہیں۔ آپ کیا کچھ کر سکتے ہیں؟ کہا کہ جو کہو گے کر دیں گے، کوئی بیمار ہوگا لے کر اس کو شفا دے دیں گے، جیسا بیمار ہوگا خود بیمار سے ٹھیک کر دیں گے۔ چنانچہ بعد روایات میں ملتا ہے کہ ایک ایسی نوجوان بچی کو لا کے سب کے سامنے، کیونکہ اعلان کر دیا گیا تھا کہ کل سب لوگ جمع ہوں دیکھیں کہ یہ لوگ جو دعویٰ کرتے ہیں وہ بھی اتنے سچے ہیں، تو لوگ سب کے سب جمع ہو گئے، سامنے تخت رکھا، اس تخت پر اس بچی کو لٹا دیا گیا کہ رکھے، اور پھر ان دونوں نے دعا مانگی، وہ جو تیسرا بیٹھا تھا چھپ کے اس نے آمین کہا، اس نے آمین کہا۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری کہ وہ پتھر آنکھوں میں تبدیل ہونے لگے، اور کچھ دیر کے بعد وہ بچی جو ہے اٹھ کے بیٹھ گئی، کہا کہ سب دیکھ رہی ہوں، مجھ سے کسی کا کلمہ پڑھاؤ اللہ کا پڑھاؤ اس کا پڑھوں، کسی نبی کا پڑھاؤ اس کا پڑھوں، جو کہو وہ کر لے۔ بادشاہ نے کہا نہیں ہمیں پتا ہے بڑے جادو کر رہے ہیں، اور امتحان لیتے ہیں، اور امتحان لیتے ہیں۔ چنانچہ کئی امتحان، کوئی مبروس لایا گیا کہا کہ اس کو دعا کرو تاکہ اس کی جلدی بیماری ختم ہو جائے، یہ لوگوں کی طرح ہو جائے۔ انہوں نے ہاتھ رکھے دعا مانگی، اس نے آمین کہا۔ یہ جوان پہلے اتنا خوبصورت نہیں تھا، اتنا خوبصورت بن کے کھڑا ہو گیا کہ مجمع میں اس جیسا یوسف کوئی نہیں تھا، سب سے خوبصورت بن کے کھڑا ہو گیا۔ یہ بھی ہوا، اور لوگ جو ہے اب تو لائن لگ گئی کہ لوگ کسی کا کان نہیں، کسی کا ناک نہیں، کسی کا ہونٹ کٹا ہے، کسی کا کان کٹا، وہ سب لائن میں لگ گئے۔ جو آتا ہے یہ دعا کرتے جاتے ہیں، وہ شفا یاب ہوتا جاتا ہے۔ یہاں تک کہ بعض کتب میں لکھا ہے کہ آیت اللہ مظاہری نے اسے بیان کیا، آپ فرماتے ہیں یہاں تک کہ بادشاہ کی ایک بیٹی تھی جو کچھ سال پہلے مر چکی تھی، اس کی قبر کو کھودا گیا اور اس کی لاش کو لا کے ان کے سامنے رکھا گیا، کہا کہ اس کو زندہ کر دیا، کہا کہ اس کو زندہ کر دیا، آیت اللہ مظاہری نے اس کو زندہ کر کے۔ ان دونوں نے دعا مانگی، اس نے آمین کہا۔ یہ بچی جو مر چکی تھی پتہ نہیں کتنے سال پہلے، یہ ایک مرتبہ زندہ ہو کے اٹھ کے بیٹھی۔ اب اس جو چھپا ہوا ظاہری طریقے سے اثر نبی تھا، اس نے بادشاہ کیسے کہا، اب کیا کہتے ہو، آیا یہ لوگ فسادی ہیں؟ جب اللہ کے نبی ہیں جو کہتے ہو اللہ کے حکم سے یہ کر کے دکھاتے ہیں، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت موسیٰ معجزے دکھاتے رہے، اسی طریقے سے یہ کر کے دکھا رہے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔
سمندر نہیں، خود قرآن کریم میں الفاظ ہے کہ اگر اس کتاب کے قرآن کے فضائل کو لکھنے کے لیے اس سمندر کو سیاہی بنایا جائے، لنفذ البحر قبل ان تنفذ کلمات ربی، یہ سمندر پہلے ختم ہو جائے گا، کلمات رب کا اختتام نہیں ہے۔ تو یہ سمندر کچھ بھی حیثیت نہیں رکھتا، اس کو سیاہی بنائے، اس کے ساتھ اور سمندر ملائے، سب ختم ہو جائیں گے، قرآن کے فضائل ختم نہیں ہوں گے۔ اور اس پر کہا جا سکتا ہے، لیکن میں کیا کروں، جو ٹائم کیا لحاظ سے بس یہی تک رکھتا ہوں میرا۔ لیکن تمام مسلمانوں سے میری مراد صرف شیعہ حضرات نہیں ہے، میری مراد صرف آزادار نہیں ہے، بلکہ میری مراد سب وہ افراد اسلام ہیں کہ جو حسینیت کو تسلیم کرتے ہیں اور رشدیت سے وہ اپنی نفرت کا اظہار کرتے ہیں۔ ان سب سے میں یہ عرض کروں، ارے میرے بھائیو، ارے میرے عزیزو، اس قرآن کو پڑھو، اس میں موتی ہیں، اس میں ہیرے ہیں، اس میں ہدایتیں ہیں، اس میں شرافت ہے، اس کو چھوڑو نہیں، اس کے قریب جاؤ گے تو نجات ہی نجات ملتا۔ ہم لوگ قرآن سے دور ہو رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہمارے قریب ہیں، اور خدا کی امانت جو ہمارے پاس ہے ہم اسے دور ہو رہے ہیں۔ ارے میرے بھائیو، اس قرآن میں وہ ہدایتیں ہیں کہ انسان کو اتنا وسیع کر دے، اتنا کھول دے کہ کوئی انسان اس انسان کو دھوکہ نہیں دے۔ لیکن کیا کرے، کوئی اس کے لیے صحیح طریقے سے، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاکستان حیدرآباد میں کسی بھی طریقے سے کوئی صحیح مرکز نہیں، ایسا مرکز کہ جہاں پر ہر ایک مسلمان کرم کو آئے اور بیٹھ کے قرآن کریم کی صحیح طریقے سے عرض کر کے تعلیم حاصل کرے، ہمارے پاس ایسا کوئی مرکز نہیں۔ یعنی جو اصل مرکز قرآن، جو اصلی محور ہے، جس کو سب کے سب مل کے تسلیم کرتے ہیں، ہم اس پر بھی متفق نہیں ہو رہے، پھر ہم متفق کب ہوں گے؟ اور آیت اللہ خامنی چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ شیعہ سنی خدارا تم الگ نہیں ہو، الگ نہیں ہو، قرآن جو ہے، اگر ہم لوگ
پاکستان کے اچھے طریقے سے مضبوط ہوتے، کسی دوسرے لوگوں کے اعلی کار نہیں بنے ہوئے ہوتے، تو آج مودی میں اتنی طاقت نہیں ہوتی کہ کشمیر کی وہ حالت جو پہلے والی تھی اس کو بدل دیتا، بلکہ وہ اس فکر میں رہتا کہ شاید یہ کشمیر مجھے کل کوئی چھین نہ لے، اس نے ان کشمیریوں کو اتنی مراعات دیتا، اتنی مراعات دیتا کہ جتنی کوئی انسان تاکہ میرے پاس رکھتے، وہ اتنی مراد دیتا، لیکن کیا کرے جی تریمن، جو کچھ ہو رہا ہے وہ لوگوں کی سازشوں کا شکار ہم ہو رہے ہیں، وہاں سے نکلنا ہوگا۔ اور یہ جو کچھ بھی میں نے عرض کیا، یہ سب جو کہ پیغام حسینیت ہے، اسی دروازے سے، اسی اسٹیج سے، اسی کے ممبر سے میں نے اپنا درد دل آپ کے سامنے رکھا ہے۔ سلوات پڑھیں محمد اب یہ کہ لوگ کہتے ہیں کہ جب امام کو پتا تھا کہ کربلا میں شہادت ہونی ہے تو پھر خواتین کو لے جانے کا کیا مقصد، پھر خواتین کو لے جانے کا کیا مقصد؟ میرے ساتھ ہیں آپ کو جتنے بھی محققین ہیں، میں عام کی بات نہیں کر رہا، میں محققین کی بات کر رہا ہوں، جتنے بھی محققین ہیں ان سب نے بیک زباں ہو کے اپنی کتابوں میں، اپنی تحریروں میں یہ لکھا ہے کہ اگر یہ اہل بیت نہ ہوتے، یہ خواتین نہ ہوتی تو کربلا میں رہ جاتی، یہ کربلا دنیا میں عام نہ ہوتی۔ سب نے، اس لیے کہ وہاں پر کربلا میں کیا ہو رہا ہے اس کے بارے میں کوفہ جو 80 میل کے ارکوں کے فاصلے پر، 80 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، ان کو پتا نہیں کہ یہاں کیا ہو رہا ہے، جبکہ سب کوفی تقریباً یہاں موجود تھے۔ کوفے کی خواتین کو پتا نہیں تھا کہ یہ جو اسیر ہو گیا یہ کون ہے، ان کو یہ تک پتا نہیں تھا۔ اور جب عرض کروں کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا نے کوفے کی عورتوں سے کہا، اے کوفے کی عورتوں، ان صدقۃ علینا الحرام، یہ صدقہ ہمارے اوپر حرام ہے، ہم اہل بیت رسالت ہیں، تو کوفے کی عورتیں تعجب کرنے لگی کہ یہ بی بی کیا کہہ رہی ہے، یہ بی بی کیا کہہ رہی ہے۔ تو کچھ خواتین جو اوپر بیٹھی ہوئی تھی جو جلدی سے نیچے آئی اور بی بی کے محمل کے پاس کھڑے ہو کے کہنے لگی، بی بی آپ کیا فرما رہی ہیں، آپ کون ہیں، آپ صدقہ کیوں نہیں قبول فرما رہے؟ آپ نے فرمایا کہ ہم اہل بیت رسالت ہیں، کہا کہ ہم کسی اہل بیت کو نہیں جانتے، اہل بیت حسین ہے، کہا کہ اہل بیت میں سے حسین ہے، کہا کہ ہاں اہل بیت میں سے حسین ہے، کہا کہ اگر اہل بیت میں سے حسین ہے تو آگے جو سر نیزے پر ہے یہ کسی اور کا نہیں، یہ حسین ابن علی کا سر ہے۔ تو عورتیں تھارے مار کر رونے لگی، کہ آپ کون ہیں بیوی بی؟ تو جناب زینب نے بیویوں کا نام لیے، آپ نے بولا، اے ام حبیبہ تم نے مجھے نہیں پہچانا، میں زینب بنت علی، اتنی دور تک پتا نہیں چل رہا تھا، یہ خون حسین کو چھپا دیتے چلی تھی، لیکن یہ تو بی بی تھی کہ اس بی بی نے حیدر کرار کی بیٹی نے ہر جگہ پر بتایا، اے لوگو جس کو شہید کیا گیا ہے وہ باغی نہیں تھا، اسے پر کوئی حافظ قرآن نہیں ہے، اسے پڑھ کر کوئی حافظ اسلام نہیں ہے، یہ محافظ اسلام ہے، یہ حسین ابن علی ہے۔ تو بی بی نے ان کے چہروں کے اوپر سے پڑی ہوئی نقابیں ہٹانا شروع۔ میرے عزیزو،
میرے عزیزو، ایک خدا جاتا ہے کوئی سید سجاد سے پوچھے، اے سید سجاد جوان بھی ہے غیور بھی ہے، بی بیوں کو کس طریقے سے لے کے کبھی کوفہ و شام ان بازاروں میں بیابانوں میں یہ امام لے کے چل رہے ہیں؟ میرے عزیزو، آج یکم سفر کی رات ہے، یہ لٹا ہوا قافلہ پہلی سفر کو شام پہنچا تھا، وہ شام کے جہاں پر لوگوں کو یہ تعلیم دی جاتی تھی، اے شام والو، علی تمہارا دشمن ہے، علی تمہارا دشمن ہے، علی تم استقبال کیا ہوگا اور تم کے ہاتھوں میں پتھر تھے اور بی بی پر برسانا شروع کیے، سب نے در کو برق لباس پہنا ہوا تھا اور بی بی کے اوپر پتھر برسا رہے تھے۔ کئی جگہ پر مواقع تو ایسے آئے ہیں کہ بی بی نے سید سجاد سے فرمایا، میرے لال، میں علی کی بیٹی ہوں، میں یزید کی دربار میں نہیں جاؤں، میں یزید کے دربار میں نہیں جاؤں گی، اے سجد سجاد میں علی کی بیٹی، اجر کو اللہ، میں یزید کے دربار میں نہیں جاؤں گی، نہیں جاؤں گی۔ سید سجاد نے بی بی کو امام کے سر انور کی طرف اشارہ کیا، اماں اپنے بھائی کی طرف تو دیکھو، ان کے سر انور کی طرف تو دیکھو۔ اب جو بی بی نے دیکھا، امام کی آنکھوں سے آنسو روا تھے، یعنی امام فرما رہے تھے، میری بہن، یہیں پر جانا ہے، ظالم کے دربار میں جانا ہے اور وہاں پر جا کے بتانا ہے کہ حسین کون ہے اور تم کون۔ جب بی بی نے یہ حالت دیکھی تو ایک مرتبہ اپنے بھتیجے سید سجاد سے کہا، بیٹا میں جانے کے لیے تیار ہوں۔ اللہ، آپ کی آوازیں بلند ہوئی، خدا بند ہم آپ کی آوازوں پر رحمت نہ دے، بیٹا میں جانے کے لیے تیار ہوں۔ اب جب یہاں اس دربار میں اہل بیت کا قافلہ آیا تو عزیزہ نے من عجیب و غریب کئی واقعات ہوئے، ان واقعات میں سے ایک واقعہ یہ تھا کہ یزید منبر پر بیٹھا ہوا تھا اور اسی منبر کے نیچے سر حسین موجود تھا، خالی سر حسین موجود نہیں تھا بلکہ یزید کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، کبھی امام مظلوم کے سر پر مارتا تھا، کبھی رخسار پر مارتا تھا، کبھی امام کے لبوں پر مارتا تھا۔ ایک صحابی رسول بیٹھا ہوا تھا، اٹھ کے کھڑا ہوا، کہا کہ اے یزید، یہ توہین حسین نہ، یہ حسین کی توہین نہ کرو، خدا کی قدم میں نے کئی مرتبہ رسول کو ان لبوں پر بوسا دیتے ہوئے، اجر اللہ، میں نے کئی مرتبہ ان ہونٹوں پر رسول کو بوسا دیتے ہوئے دیکھا۔ بس آخری مرحلہ اور اپنی رحمت، یزید کو جو کہنا تھا، کرسیوں پر عمرہ بیٹھے ہوئے تھے، سفرا بیٹھے ہوئے تھے، دیگر ملکوں کے نہ جانے کیسے کیسے نمائندے بیٹھے ہوئے تھے، سب کرسیوں پر، اور لائن سے اہل حرم بی بیاں اسیر، سروں پر چادریں نہیں ہیں، ایک ہی رسن میں، ایک ہی رسن میں کئی بیویاں ہیں، کئی گلے بندھے ہوئے ہیں۔ اس دوران میں جب یزید اپنے سب کچھ دکھا چکا، سید سجاد نے فرمایا، اے یزید، مجھے اجازت ہے کہ اس لکڑیوں کے ڈھیر منبر چڑھوں اور میں بھی کچھ لوگوں کو بتاؤں؟ یزید اجازت نہیں دینا چاہتا تھا، لیکن سب لوگوں نے اصرار کیا، اے یزید، یہ
اتنا مجبور ہے، یہ کیا کہے گا، یہ تمہارا کیا بگاڑ دے گا، ذرا اس کو بولنے تو دو۔ سید سجاد ممبر آئے، اپنے توق کو سنبھالا ہوگا، رسیوں کو سنبھالا ہوگا، بیڑیوں کو سنبھالا ہوگا، اور ایک مرتبہ ممبر پر کھڑے ہو کے امام فرماتے ہیں، ایوہ الناس، جو مجھے جانتے ہیں وہ جانتے ہیں، جو نہیں جانتے وہ سن لے کہ میں کون ہوں۔ میں مکے کا بیٹا ہوں، میں منا کا بیٹا ہوں، میں صفا کا بیٹا ہوں، زمزم کا وارث میں ہوں، صفا کا وارث میں ہوں۔ لوگوں سنو، میں اس رسول کا بیٹا ہوں کہ جس نے معراج کی رات مسجد حرام سے مسجد اقصا کا سفر کیا۔ میں اس رسول کا بیٹا ہوں کہ جس نے راتوں رات آسمانوں کی سیر کی، جس نے انبیاء کو نمازیں پڑھائی، ملائکہ کو نمازیں پڑھائی۔ میں اس رسول کا بیٹا ہوں کہ جو کعبہ کا حسین او ادنا کی منزل کو پہنچا۔ میں اس رسول کا بیٹا ہوں جو سدرۃ المنتہا سے بھی آگے بڑھا۔ جب امام زین العابدین اس طریقے سے اپنا تعارف کرا رہے تھے تو مجمع پر ایک مرتبہ گریا تاری ہو گیا تھا، سب لوگ رو رہے تھے، گریا کر رہے تھے، ہم کیا دیکھنے آئے تھے اور یہاں پر ہم کیا سن رہے ہیں، یہ کون ہے جو اس طریقے سے اپنا تعارف کرا رہا ہے۔ پھر امام نے فرمایا، لوگوں سنو، میں علی کا بیٹا ہوں، میں زہرا کا لال ہوں۔ جب یہ باتیں آئی تو ایک مرتبہ اور گریا بڑھا۔ اتنے میں یزید نے مؤذن سے کہا، اے مؤذن آزان دے۔ مؤذن ابھی ٹائم نہیں ہوا تھا نماز کا، مؤذن آزان دینے لگا۔ جب آزان دے رہا تھا، اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہوئی تو امام نے فرمایا، ہاں واقعاً وہی سب کا خالق ہے، وہی سب کا مالک ہے، اسی کی بارگاہ، اسی کی کبریائی ہے۔ جب کہا گیا اشہد ان لا الہ الا اللہ تو امام نے فرمایا، ہم نے اپنے خون سے اس کی گواہی دی ہے کہ کوئی نہیں ہے معبود سوائے رب کے، ہم نے اس کی گواہی اپنے خون کے ساتھ دی ہے۔ پھر جیسے ہی مؤذن نے کہا اشہد ان محمد رسول اللہ تو بیویاں رونے لگی، سب مجمع پر گریا تاری ہوا۔ امام نے مؤذن کو کہا ٹھہر جا، یزید کو کہا، اے یزید بتا یہ محمد تیرا نانا ہے یا میرا نانا ہے، اب بتا کس کی ذریت کو